IMF and World Bank and the Islamic Bank with your exploration. You are the people. If you work hard, we don't need to go in IMF. We don't need to accept such a restriction which is going to affect the poor gathering, poor people, which is going to affect the denter, painter, welder and mechanic. They just have a daily jobs. They just work for a marginal life. So if we increase our, if we make our good environment internationally, I come to know here that you are also, you are the student which are going to discuss the international institutions and international politics. You know, whole world is for the interest. There was interest of USA when there was a Russian comes to the Kabul, so American becomes our best friend, buddy, buddy. And when the American has get their target and Russian been defeated, they went back and they have given us the terrorists. The mostly terrorists been trained by USA in Pakistan are in Afghanistan. Even the Osama's training camp are where he has cruise missile attack. The American attack, the cruise missile on Osama hideout, they were built by the Americans. Interest changes. Then a time come, instead of Russia, USA was there. Again, we are blue-eyed of USA. And you are the people, lastly, I'll say, you will take this nation out of this pressure and law of necessity, law of poverty, law of mishaps, law of no way to accept their directives, no way to accept their instructions. We don't want to live as a puppet. We want to, if we want to live an independent country, a futurist country, if we want not to accept any instruction and any order from abroad, then our economy should be on its mark. So I, in the last say, for independent foreign policy, for an independent country, you need a strong economy. If you have a strong economy, you have a strong defense. If you have a strong economy, you will have independent policies. And if you see the whole world, I don't want to take your more time. I can talk too much about these, the oil politics. We are getting LNG. Even some people are saying that our neighbors are getting our energy. I don't know whether it's true, because I mostly love to address the commoners, the people who don't have such a knowledge or who are not well studied, who don't know how to operate a computer, but they have a brain. And they feel that our struggle, our future is in the hand of, in the people who have know-how in the hand of those people who can give us exploration and successful exploration. I was just asking Mr. Habibur Rahman, what is the rate of our exploration? He said 40 in a one. But I believe it's less than 40. When I was in another ministry, so I have a privilege to see the oil and gas also. And luckily, I've been safe from getting some responsibility there. So I thank you, Adil, who invited me. And I never said no to you. And he's busy with somebody. Thank you very much. And I'm thankful to all youngsters. I'm proud of you. I feel when I was lastly, if I have a map in my house, when I was very young, I make world map, although I was living in Bhabra Khana, still there, a very old part of the city, downtown of Rawalpindi. But that time I have a world map because I think great, I think wide, I think world way. So I make the marks which studies, at that time when I was president Gordon College or student union, so there was a Panam who was coming here, and there's a standby ticket for the students. I don't want to say that this medical college and female education, I worked very hard because my parents were uneducated. And every day I give them dodge, I'm pause,
although I have a compartment in English. So, طلباء ملک و قوم کا سرمایہ اور مستقبل ہیں عالمی سطح پر سیاسی اور معاشی تغیرات کے پیش نظر ہمیں معاشی طور پر مستحکم ہونا ہوگا وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید احمد بحریہ یونیورسٹی میں خطاب کر رہے تھے انہوں نے کہا کہ پاکستان میں وسائل کی کوئی کمی نہیں ہے نوجوان ملکی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں بنیادی طور پر ہم ایکسٹریمسٹ ہیں بنیادی طور پر ہمارے میں صبر کا پیمانہ نہیں ہے ہم اخلاقی ادوار سے آ رہی ہیں اور ہمارا معاشرہ اس جگہ گر گیا ہے جہاں اس معاشرے کو قومی سطح پر لانا ضروری ہے اور جس طرح انڈیا میں کل تذلیل ہوئی ہے ساری دنیا میں ہماری تذلیل ہوئی ہے وہ قابل مذمت ہے باقی کل آصف زرداری کی بیل ہوئی ہے بہت اچھی بات ہے اور پری بارگین یہ کریں گے اور مارچ تک ان کی طرف سے جو پانچ کیسز ہیں ان کی پری بارگین آ جائے گی اے پی پی کا یہی حال ہونا ہے یہ سرکاری چینل ایسے ہی ہوتے ہیں اور بلاول جو ہے بچپن سے ڈائریکٹر ہے ان پانچ کیسز میں جس کی پری بارگین نہ ہوئی تو بلاول کا مستقبل سیاسی ختم ہو جائے گا وہ جو بڑا چین چین کر رہا ہے اس کی چین چین چوچ ہو جائے گی اور اس کو سمجھ لگ جائے گی اور بڑے امپورٹنٹ دن ہیں پاکستان میں پری بارگین کے بہت سارے پیسے آنے والے ہیں میں بہت ساری باتیں کرتا رات سے میں ڈپریشن میں جا چکا ہوں کہ میں ایک ایسی قوم کا وزیر ہوں جس کے وکلاء میں اخلاق کی وہ سطح آ گئی ہے کہ قائد اعظم کا کوٹ پہن کر انہوں نے جہلوں سے بھی بدتر سلوک کیا ہے قوم کے ساتھ اور جہاں تک الیکشن کمیشن کا تعلق ہے مجھے پورا یقین ہے کہ جو لوگ الیکشن کا مطالبہ کر رہے ہیں ان کو شرم آنی چاہیے کہ الیکشن کمیشنر کو تو کم از کم یونانیمس بنائیں دو دفعہ 13 کا الیکشن ہوا 18 کا الیکشن ہوا دونوں الیکشنوں میں جو رزلٹ آئے وہ اپوزیشن نے نہیں مانے نہ 13 کے الیکشن کے مانے نہ 18 کے الیکشن کے مانے اور مجھے یہ بتائیں یہ کس قسم کا الیکشن چاہتے ہیں کہ کہہ رہے ہیں جج میرا ہو الیکشن کمیشن میرا ہو کیا اس 22 کروڑ لوگوں میں ان کو کوئی ایسا قابل آدمی نہیں ملتا کیونکہ 13 اور 18 میں تو متفقہ طور پہ فیصلہ ہوا وہ جو قبول نہیں کیا گیا اور اب جو یہ باتیں کی جا رہی ہیں اور جو رویہ رکھا جا رہا ہے جو زبان میڈیا میں استعمال کی جا رہی ہے میں سمجھتا ہوں بہت غیر ذمہ دارانہ ہے ٹینشن کم ہونی چاہیے ملک کے حالات ایسے ہیں کہ ہمیں ٹینشن کو کم کرنا ہے اور اس ملک میں جو عام آدمی مسائل سے گزر رہا ہے مہنگائی سے بے روزگاری سے بجلی کے بلوں سے انشاءاللہ گیس کے بلوں سے عمران خان اور اس کی حکومت اس کو اس مسئلے سے نکالے گی عنقریب نکالے گی یعنی کوئی جی کشمیر پہ جو ظلم ہو رہا ہے اور سب سے بڑی بات میں آپ کا مشکور ہوں کہ ہندوستان میں جو قانون بنایا جا رہا ہے شہریت کی بنیاد پر مسلمانوں کو دوسرے نہیں تیسرے نہیں 10ویں درجے کا بھی شہری نہیں ہے وہ نیشنلٹی ہی حاصل نہیں کر سکتے پہلے بھی جو آسام میں اور تریپورہ میں اور ناگپور میں جو انہوں نے قانون بنائے یہ ایک ہندو سٹیٹ بنتی جا رہی ہے اور مودی کو پتہ نہیں ہے کہ یہ یو پی کا مسلمان بھی جاگے گا پہلے تو کشمیر کے مسلمان کی بات کر رہے ہیں یہ یو پی اور سی پی کا مسلمان بھی جاگے گا اور پاکستان اور ہندوستان کے تعلقات تلخ ترین ہو جائیں گے کیونکہ جب مسلمان وہاں باہر نکلے گا تو مسلمانوں کی سب سے بڑی سٹیٹ اور اٹامک سٹیٹ جو ہے وہ خاموش نہیں رہ سکتی ہم کشمیریوں کے ساتھ ہیں اس پہ ہونے والے ظلم و ستم پہ ہمیں عملی طور پر بھی اب کوئی کام کرنا چاہیے کیونکہ مودی پہ جوں نہیں رینگ رہی تھینک یو ویری مچ بنیادی طور پر ہم ایکسٹریمسٹ ہیں بنیادی طور پر ہمارے میں صبر کا پیمانہ نہیں ہے ہم اخلاقی ادوار سے آ رہی ہیں اور ہمارا معاشرہ اس جگہ گر گیا ہے جہاں اس معاشرے کو قومی سطح پر لانا ضروری ہے اور جس طرح انڈیا میں کل تذلیل ہوئی ہے ساری دنیا میں ہماری تذلیل ہوئی ہے وہ قابل مذمت ہیں باقی کل آصف زرداری کی بیل ہوئی ہے بہت اچھی بات ہے اور پری بارگین یہ کریں گے اور مارچ تک ان کی طرف سے جو پانچ کیسز ہیں ان کی پری بارگین آ جائے گی
اے پی پی کا یہی حال ہونا ہے. یہ سرکاری چینل ایسے ہی ہوتے ہیں. اور بلاول جو ہے بچپن سے ڈائریکٹر ہے ان پانچ کیسز میں, جس کی پری بارگین نہ ہوئی تو بلاول کا مستقبل سیاسی ختم ہو جائے گا. وہ جو بڑا چین چین کر رہے ہیں اس کی چین چین چچ ہو جائے گی اور اس کو سمجھ لگ جائے گی. اور بڑے امپورٹنٹ دن ہیں پاکستان میں, پری بارگین کے بہت سارے پیسے آنے والے ہیں. میں بہت ساری باتیں کرتا رات سے, میں ڈپریشن میں جا چکا ہوں کہ میں ایک ایسی قوم کا وزیر ہوں جس کے وکلاء میں اخلاق کی وہ سطح آ گئی ہے کہ قائد اعظم کا کوٹ پہن کر انہوں نے جہلوں سے بھی بدتر سلوک کیا ہے قوم کے ساتھ. اور جہاں تک الیکشن کمیشن کا تعلق ہے,